बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। JM उर्दू के साथ मैं हूँ अखलाक अहमद सालिम। यहाँ शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। सैलाब से बिखरी मौजें, मजीद 19 जानें ले गई, मजमूई तादाद 1208 हो गई। 11,72,000 से ज़ायद मकानात को नुकसान हुआ। 7,33,000 मवेशी हलाक हुए। मुतासर इलाकों में हर तरफ बर्बादी, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह, ज़मीनी राबते मुनक़ता। इमदादी टीमों को मुतासिर तक पहुँचने में शदीद मुश्किलात का सामना। मट्ठी थरपारकर की तहसील कलोई के 9 देहात आफतज़दा करार। तेज़ बारिशों के कच्चे मकानात गिर गए, स्कूल सड़कों को नुकसान पहुंचा। आसमानी बिजली गिरने से कीमती जानें ज़ाया हो गई। पाकिस्तान में आइंदा बरस भी महंगाई रहेगी, मुजाहरे भी हो सकते हैं। IMF ने खबरदार कर दिया। खुराक और ईंधन की आलमी कीमतों में इजाफे को पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने की अहम वजह करार दे दिया। इमरान खान से बड़ा धोखेबाज और पाकिस्तान दुश्मन आज तक पैदा नहीं हुआ। मुल्क दुश्मनी और क्या होगी कि पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट कराने की और श्रीलंका बनाने की साजिश की गई। वज़ीर-ए-आज़म का लीगी अरकान पार्लियामेंट से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म से तुर्क वज़ीर दाखिला की वफ़द के हमरा मुलाकात। शहबाज शरीफ ने सैलाब की तबाहकुन सूरत-ए-हाल से आगाह करते हुए कहा, सैलाब से 300 बच्चों समेत 1000 से ज़ायद अफराद जाँ बहक, लाखों बेघर हो गए। हर वक्त अमदाद पाकिस्तान और तुर्की के शानदार ताल्लुकात के अजीम अक्कासी है। सुप्रीम कोर्ट ने मतरूका वक्फ अमलाक की ज़मीन की मलकियत से मुतअल्लिक़ दरख्वास्त खारिज कर दी। सरकारी ज़मीन पर सियासतदानों के नाम की तख्तियाँ नहीं लगाई जा सकती। कोई सियासतदान अपनी ज़ाती ज़मीन रियासत को देना चाहे तो इसका खैर मकदम करते हैं। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के रिमार्क्स। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहते हैं, कोई गलत कहे तो कहने दें। अदलिया तौहीन अदालत कवानीन पर यकीन नहीं रखती। आज तक हम आइन को पूरी तरह बहाल नहीं कर सके। सहाफ़ियों से मुतल्लिक़ केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। पंजाब हुकूमत का मरियम नवाज़ की सिक्योरिटी कम करने का फैसला। अदम मौजूदगी में वज़ीर-ए-आज़म हाउस लाहौर पर भी सिक्योरिटी कम रहेगी। रायवेंड जाती उमरा में भी गनमैन कम करने की हिदायत जारी। फैसला एडिशनल होम सेक्रेटरी की ज़ेर सदारत प्रोविंशनल इंटेलिजेंस कमेटी के इजलास में किया गया। वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बजाय 2.7 से लेकर 10.92 रुपये फ़ी लीटर तक इजाफा कर दिया। वजारत पेट्रोलियम के ज़राए का कहना है कि IMF शराइत, सैलाब समेत दीगर मसाइल की वजह से पेट्रोल पर मुकम्मल रिलीफ नहीं दिया जाएगा। इसे इत्तफाक कहें, किस्मत कहें, इंतज़ामिया की नाअहली कहीं या कुछ और। फाजिलपुर में मरियम नवाज़ के बाद यूसुफ रज़ा गिलानी का स्टेज भी गिर गया। अल्लाह की कुदरत, ताकतवर सैलाबी रैले से वक्त की कुतुब वली ज़मान आरिफ बिल्ला वली कामल हज़रत पीर बीबी नानी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ महफूज रहा। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं, वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की बजाय 2.07 से लेकर 10.92 रुपये फ़ी लीटर तक इजाफा कर दिया। वजारत पेट्रोलियम के ज़राए का कहना है कि IMF शराइत, सैलाब समेत दीगर मसाइल की वजह से पेट्रोल पर मुकम्मल रिलीफ नहीं दिया जाएगा। वजारत ख़जाना की जानिब से जारी इलामिया के मुताबिक आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 2.07 रुपये और लाइट डीजल की कीमत में 9.79 पैसे इजाफा कर दिया गया। इसी तरह मिट्टी का तेल 10.92 रुपये और हाई स्पीड डीजल 2.99 रुपये फ़ी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत 233.91 रुपये से बढ़कर 235.98 रुपये लीटर। लाइट डीजल की कीमत 191.75 रुपये इजाफे से 201.54 रुपये फ़ी लीटर तक पहुंच गई। याद रहे कि ओगरा ने पेट्रोल और डीजल 16 रुपये 89 पैसे सस्ता करने की सिफारिश की थी, जिसे हुकूमत ने मुस्तरद कर दिया। इसे इत्तफाक कहें, किस्मत कहें, इंतज़ामिया की नाअहली कहीं या कुछ और कहें। फाजिलपुर में मरियम नवाज़ के बाद यूसुफ रज़ा गिलानी का स्टेज भी गिर गया। 2-3 रोज़ कबल मोहतरमा मरियम नवाज़ ने सैलाब ज़दगान से ज़हार यकजहती के लिए फाजिलपुर का दौरा किया था, जहां दौरान तकरीर उनका स्टेज गिर गया। और अब जबकि पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा यूसुफ रज़ा गिलानी ने फाजिलपुर में सैलाब ज़दगान से मिलने के लिए फाजिलपुर का दौरा किया, तो तकरीर के दौरान उनका स्टेज भी इत्तफाक से गिर गया। बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको बताएं, मट्ठी थरपारकर की तहसील कलोई के 9 देहात आफतज़दा करार दे दिए गए। तेज़ बारिशों से कच्चे मकानात गिर गए, स्कूलों सड़कों को नुकसान पहुंचा। आसमानी बिजली गिरने से कीमती जानें ज़ाया हो गई। रिलीफ कमिश्नर सिंध की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक इन देहात मेंडो, डोहार, कलोई, भठारो, सीडी, वसायो पथा, खाड़क,
کوٹ فانڈ اور 8 ڈہو شامل ہیں۔ ضلع انتظامیہ نے تھرپارکر میں بارشوں سے ہونے والے نقصانات کے سروے پر کام شروع کیا، نہ ہی متاثرین کی مدد کی۔ متاثرین کو کھانے کے ساتھ پینے کے پانی کی سخت ضرورت ہے۔ اللہ کی قدرت، طاقتور سیلابی ریلے سے وقت کے کتب، ولی زمان عارف باللہ ولی کامل حضرت پیر بی بی نانی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار شریف محفوظ رہا۔ سیلاب نے جس 60 سالہ ریکارڈ توڑ دیا، 31 فٹ کنکریٹ کے پل کو بھی بہا کر لے گیا، لیکن مزار شریف کو نقصان پہنچانا تو دور کی بات، ان کی دیوار کو بھی نہ ہلا سکا۔ سیلاب کو اللہ کے ولیوں کا حیا آتا ہے، کیونکہ اللہ جیسے چاہے اس پر اپنا فضل خاص فرماتا ہے۔ اور کندکوٹ میں انتظامیہ سیلاب زدگان میں راشن اور دیگر ضروری اشیاء تقسیم کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو گئی۔ متاثرین اور قوم پرست رہنماؤں کا ڈی سی آفس کے گیٹ پر دھرنا۔ ڈپٹی کمشنر کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ دھرنا ختم کروانے کے لیے ڈی سی کی جانب سے پولیس طلب کر لی گئی۔ سیلاب متاثرین اور قوم پرست رہنماؤں کا کہنا ہے کہ جب تک ڈپٹی کمشنر کشمور کا تبادلہ نہیں ہو جاتا، دھرنا جاری رہے گا۔ اور لاڑکانہ میں سیلاب اور بارش سے متاثرین کی مشکلات بڑھ گئی۔ خیموں میں وبائی امراض پھوٹ پڑے۔ زیادہ تر جلد، اسہال، گیسٹرو نے متاثر کیا ہے۔ بچوں سمیت ہر عمر کے مرد و خواتین مختلف وبائی امراض کا شکار ہو چکے ہیں۔ بینظیر بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر انیل عطا الرحمان نے صحت کی سہولیات کی فراہمی کے لیے موبائل ٹیمیں تشکیل دے دی، اور یونیورسٹی کے ڈاکٹرز نے خیموں میں جا کر متاثرین کا چیک اپ کیا اور ادویات فراہم کی۔ رجسٹرار یونیورسٹی نے بتایا کہ موبائل میڈیکل ٹیمیں متعدد مقامات پر میڈیکل چیک اپ کر رہی ہیں اور سیلاب متاثرین کی خدمت کو جاری رکھا جائے گا۔ اور کندکوٹ سیلاب متاثرین کے لیے لایا گیا امدادی سامان پولیس موبائل کے ذریعے فروخت ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ شہریوں کا آئی جی سندھ اور انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ جی ایم اردو نیوز نے پولیس موبائل میں متاثرین کا سامان، ٹینٹ اور راشن لے جانے کی فوٹیج حاصل کر لی۔ غوث پور کی پولیس موبائل میں ارسلی پائن آٹا، دال چاول ٹینٹ بوریوں میں ڈال کر لے جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پولیس والے 30,000 کے ٹینٹ پولیس اہلکار 15,000 میں بلیک میں فروخت کر رہے ہیں۔ اور دوسری جانب پولیس کی جانب سے سیلاب متاثرین افراد کے سامان فروخت کرنے کے انکشاف پر سماجی تنظیموں کی جانب سے تشویش کا اظہار بھی کیا گیا ہے۔ وفاقی حکومت کی خصوصی ہدایات کی روشنی میں بلوچستان میں قومی شاہراہوں بحالی کام جاری ہے۔ چیئرمین NH کیپٹن ریٹائرڈ خرم آغا خود کام کی نگرانی کر رہے ہیں۔ کوئٹہ کو سندھ جیکب آباد کے ذریعے ملانے والی اہم شاہراہ N65 اور پنجرہ پول، جس کو حالیہ مونسون بارشوں کے 5ویں اسپیل اور سیلاب نے شدید نقصان پہنچایا، محکمہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے انجینئرز اور عملہ دن رات مشکل موسمی حالات میں بحالی کے لیے کوشاں ہیں۔ NH کا کہنا ہے کہ شاہراہ کو ٹریفک کے لیے جلد کھول دیا جائے گا۔ ادھر صحبت پور کی تحصیل فریاد آباد کے سیلاب متاثرین میں FC بلوچستان کی جانب سے خشک راشن اور کمبل تقسیم کیے گئے۔ اوچ پاور پلانٹ کے نائب صوبیدار زہیب خان نے بتایا کہ پاک فوج اور FC بلوچستان کے مختلف علاقوں میں سیلاب زدگان کو فوری امداد فراہم کرنے میں مصروف ہیں۔ سیلابی پانی میں پھنسے ہوئے لوگوں کو ہیلی کاپٹر اور کشتیوں کے ذریعے ریسکیو آپریشن کے ذریعے محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سیلاب سے پیدا ہونے والی قلت دور کرنے اور عوام کو طلب اور ضرورت کی پیش نظر درآمد کیے گئے پیاز اور ٹماٹر کے 40 ٹرک ایران سے تفتان پہنچ گئے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ بلوچستان کو ٹماٹر اور پیاز کی درآمدات کو ٹیکس سے فری کر دیا گیا ہے۔ ایران سے روزانہ کی بنیاد پر درآمدات جاری رہیں گی۔ ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر کا تجاوزات کے خلاف آپریشن کے دوران بنوں کی تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریٹر ڈومیل کے اہلکاروں کے ہمراہ بازار میں غریب ریڑھی باندھ پر تشدد، محنت کش متیش خان دم توڑ گیا۔ سابق MPA فخر اعظم وزیر نے RHC ڈومیل کا دورہ کیا اور شدید احتجاج کرتے ہوئے واقعے کی مذمت کی۔ کہا 6 بچیوں کے باپ کے قصور کیا تھا کہ ان پر تشدد کیا گیا۔ تدفین کے بعد احتجاج کا لاحقہ عمل طے کیا جائے گا۔ انہوں نے صوبائی حکومت اور ضلعی انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ نماز جنازہ کل ادا کی جائے گی۔ ادھر مٹیاری میں دریائے سندھ کھنڈو کے مقام پر کشتی الٹ گئی، 1 شخص جاں بحق، 3 کو ملاح نے بچا لیا۔ جی ایم اردو نیوز کے نمائندے کے مطابق اشرف کھوسہ سیلاب سے متاثرہ اپنے رشتہ داروں کے ہاں ان کی مدد کرنے اور مکان سے سامان نکالنے جا رہا تھا تو کشتی الٹ گئی۔ رخ کریں گے پاک پتن کا، جہاں پر ملکہ ہانس میں پولیس کی بڑی کارروائی، منشیات کا بین الاضلاعی ہول سیل ڈیلر 20 لاکھ مالیاتی چرس افیون اور 2 ساتھیوں سمیت پکڑ لیا گیا۔ تینوں گرفتار ملزمان کو مخبر کی اطلاع پر ناکہ بندی کر کے پکڑا گیا اور قبضہ سے افیون سمیت 12 کلو منشیات برآمد کر لی گئی۔ پولیس کے مطابق ملزمان ریکارڈ یافتہ ہے اور پنجاب کے متعدد اضلاع کو منشیات سپلائی کرتے تھے۔ پولیس نے الگ الگ مقدمات درج کر لیے ہیں۔ آج ریمانڈ کے لیے انہیں عدالت میں پیش کر دیا جائے گا۔ اٹک کی تحصیل پنڈی گھیپ میں سی پیک روڈ پر غیر قانونی طریقے سے سڑک عبور کرتے ہوئے موٹر سائیکل کی کار سے ٹکر بہن بھائی لقمۂ اجل بن گئے۔ موٹر سائیکل سوار بھائی موقع پر چل بسا، زخمی بہن کو طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال لے جایا جا رہا ہے۔
راستے میں دم توڑ گئی۔ مرنے والے بہن بھائی کا تعلق نواحی گاؤں میران شریف سے تھا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے آپ دیکھتے رہیے GM اردو۔